अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। आज के व्लॉग में हम गज़ा में जंगबंदी के हवाले से इजराइल और हमास के दरमियान जो बातचीत का सिलसिला जारी था, उस बातचीत के नतीजे में हमास ने जंगबंदी की जो 60 रोज़ा जंगबंदी है उसकी तजावीज़ तो कबूल कर ली थी, लेकिन इजराइल की जानिब से अब बाकायदा तौर पर इस जंगबंदी को कबूल करने से इनकार कर दिया है, जिसका तवक्को की जा रही थी। पहले से तवक्को यही की जा रही थी कि इजराइल जो है वो टाइम गेन करने के लिए इस तरह के इकदामात, इस तरह की हरकतें करता है। वो इस जंगबंदी के को लेकर बिल्कुल भी संजीदा नहीं है, क्योंकि इस दौरान जिस तरीके के स्टेटमेंट्स इजराइल की जानिब से आते रहे, ख़ासतौर पर बेंजामिन नेतन्याहू की जानिब से जो स्टेटमेंट्स आते रहे थे कि उन्होंने उस दरमियान में ग्रेटर इजराइल की भी बात की, उसमें न सिर्फ फ़लस्तीन का इलाका अपने लिए उसने चूज़ कर लिया, बल्कि जो दीगर हमसाया ममालिक थे, उर्दन है, मिस्र है, उनको भी, और पूरा इजराइल का जो ग्रेटर इजराइल का नक्शा सामने आ गया। तो ये जो एम्बिशंस थे इजराइल के, उसको देखकर ये कभी भी नहीं कहा जा सकता था कि ये जो जंगबंदी का एक लॉलीपॉप दिया जा रहा है वो आगे जाकर वो वर्क भी करेगा या नहीं करेगा। सिर्फ टाइम गेन किया जा रहा था और हमास को मजबूर किया जा रहा था कि वो इजराइल के जो कैदी हैं उनको रिहा करे। अभी भी इजराइल के जो वज़ीर-ए-आज़म है बेंजामिन नेतन्याहू, उनके दफ्तर से जो स्टेटमेंट जारी हुआ है उसके मुताबिक ये कहा गया है कि ये जो जंगबंदी है वो किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है, और हमास से ये मुतालबा किया है कि जितने भी इजराइल के जो यरगमाली थे हमास के कैद में, उनको उन्होंने कहा कि वो एक साथ रिहा किया जाए। कल के मैंने व्लॉग में आपको बता दिया था कि इजराइल ने, बेंजामिन नेतन्याहू ने क्या मुतालिबात किए हमास से। उन्होंने तो ये कहा कि हमास जो है वो गैर मुसल्लह हो जाए, हमास जो है वो जो फ़लस्तीनी जो टेरिटरी है उसको छोड़कर कहीं और चले जाए। तीसरा उन्होंने ये कहा था कि इजराइल के अंडर में गज़ा के अंदर एक हुकूमत कायम किया जाए जिसमें हमास और नाम निहाद जो फ़लस्तीनी अथॉरिटी है उसका कोई किरदार ना हो। तीसरा उन्होंने ये कहा था कि जो टेरिटरी है वहाँ से तमाम जो फ़लस्तीनी है वो निकल के चले जाएं। तो इस तरह के जो मुतालिबात उन्होंने जो पेश किए थे, ये मुतालिबात तो किसी सूरत कोई अमन की तरफ जाते हुए तो नज़र नहीं आ रहे थे। उन मुतालिबात में अमन का नक्शा कहीं पर नहीं था, इन मुतालिबात के अंदर जंग का नक्शा था। क्योंकि अब जो एक मुलाकात अहम तरीन हुई है कल, जिस तरीके से इजराइल के जो आर्मी चीफ ने भी इस जंग की गज़ा के ऊपर कब्जे की, उन्होंने बाकायदा मंजूरी दी थी बेंजामिन नेतन्याहू के बाद। अब इस पे और डेवलपमेंट ये है कि इजराइल कार्ड जो कि इजराइल के वज़ीर दिफा है उनकी, और अल-ज़ैमिर की जो कि जो उनके आर्मी चीफ है, उनके दरमियान एक अहम तरीन मीटिंग हुई है गज़ा के ऊपर कब्ज़े के हवाले से। क्या उसका तरीक़ाकार होगा, किस तरीके से उसका फ़्लो चार्ट होगा, ये तमाम तर जो प्रोस एंड कॉन्स को उन्होंने एक्शन में ले लिया है, उसके ऊपर बातचीत की है और उसके ऊपर स्ट्रेटजीज़ को तय कर लिया है इन दोनों ने मिलकर, वज़ीर दिफा और आर्मी चीफ ने। इसके साथ साथ 60,000 से ज़ायद रिज़र्व फोर्सेस फौरी तौर पर उन्होंने कहा कि उसकी अरेंजमेंट करना पड़ेगा। इससे पहले हमने आपको बता दिया था कि 2.5 लाख रिज़र्व फोर्सेस का मुतालबा किया गया था आर्मी की जानिब से, लेकिन जब आर्मी और जो सिविल फोर्सेस के दरमियान जब क्लिश हो गया, उनके दरमियान चपकलिश शुरू हो गई इस कब्ज़े को लेकर, तो उसके बाद आर्मी जो है वो ज़रा बैकफुट पे चली गई। उन्होंने कहा कि चलें जी 60,000 जो रिज़र्व फोर्सेस है वो हमारे हवाले कर दें, उसके बाद हम गज़ा के ऊपर कब्ज़े के उस मैकेनिज़्म के ऊपर अमल दरामद करना शुरू कर देंगे। ये अभी उनके दरमियान मुज़ाकरात हुए हैं, तो आने वाले दिनों में इसके हवाले से क्या डेवलपमेंट सामने आती है तो वो भी देखा जाएगा। दूसरी तरफ ट्रम्प ने एक स्टेटमेंट जारी किया, उन्होंने कहा कि गज़ा के ऊपर कब्ज़े के लिए या फिर ये जो यरगमाली हैं उनको रिहा कराने का एक ही तरीका है, और वो तरीका ये है कि गज़ा से हमास का टोटली ख़ात्मा किया जाए। ये ट्रम्प का प्लान है। उन्होंने गज़ा से यरगमालियों की वापसी के लिए हमास के ख़ात्मे को बिल्कुल ज़रूरी करार दे दिया है। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि सैकड़ों यरगमालियों की रिहाई पर मुज़ाकरात किए गए और इन्हें इजराइल को और अमेरिका को वापस लाने में किरदार अदा किया गया करने के हवाले से कोशिश की गई, लेकिन हमास ने वो इल्ज़ाम लगा रहा कि हमास ने इसके ऊपर कोई तवज्जो नहीं दी। लिहाजा अब
غزہ سے مزید یرغمالیوں کو واپس لانے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ حماس کو مکمل طور پر غزہ سے ختم کیا جائے۔ 24 گھنٹوں کے دوران جو کارروائیاں کی گئی ہیں اسرائیل کی جانب سے، اس کے نتیجے میں مزید 60 سے زائد افراد جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں۔ ان میں سے تقریباً 26 افراد وہ ہیں جو ان فوڈ شیلٹرز کے ارد گرد کے علاقوں میں اسرائیلی فورسز اور امریکی کانٹریکٹرز کے فائرنگ کا نشانہ بن کر جان کھو بیٹھے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو بھوک کو جس طریقے سے ہتھیار بنا کر نیتن یاہو وہاں پر جو قتل عام کر رہا ہے، لوگوں کو مجبور کر رہا ہے، اس کے نتیجے میں بھی ہلاکتیں بہت تیزی سے بڑھتی جا رہی ہیں۔ غزہ میں موجود ایک پاکستانی نژاد ڈاکٹر ہیں، ان کا ایک دل ہلا دینے والا واقعہ انہوں نے بیان کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس ایک شدید زخمی فلسطینی بچہ آیا جس کی ٹانگ اور دونوں ہاتھ شدید زخمی تھے، اور وہ صرف ایک ہاتھ میں یعنی شہادت کی ایک انگلی اس کی بچی ہوئی تھی، لیکن وہ بچہ اپنی بچی ہوئی انگلی سے اشارہ کر کے بتا رہا تھا کہ پہلے مجھے کچھ کھانے کو دے۔ مطلب ان کو جو بچے کو جو زخم تھے، جو زخم اس کو آئے ہوئے تھے، اس کو ان زخموں کا اتنا فکر نہیں تھا۔ وہ جس حد تک وہ بھوکا تھا تو وہ کہتا تھا کہ مجھے پہلے کھلا تو دو، اس کے بعد باقی علاج کا دیکھا جائے گا۔ یہ وہاں پر صورتحال ہے بھوک کو ہتھیار کے طور پر استعمال کرنے کے لیے بینجامن نیتن یاہو نے جو حربے استعمال کیے ہیں، جس کے نتیجے میں لوگ اس حد تک بھوکے ہیں۔ ابھی ایک ڈاکٹر کی بھی تصویر آئی ہے، وہ خود خوراک کی کمی کی وجہ سے اس حد تک نحیف ہو چکا ہے کہ وہ اس سے خود چلا نہیں جا پا رہا، لیکن وہ کوشش کر رہا کہ وہاں پر جو زخمی ہے ان کا علاج کیا جا سکے، وہاں پر بیماروں کا علاج کیا جا سکے۔ اس طرف جو غزہ ٹریبیونل ہے، غزہ کے اندر جو جنگ کے حوالے سے جتنے جو قتل عام ہوئی ہے، جو وہاں پر ظلم و ستم کیے جا رہے ہیں، ان کی تحقیقات کے حوالے سے جو غزہ ٹریبیونل بنایا گیا ہے، اس کے جو صدر ہیں رچرڈ فالک، انہوں نے اقوام متحدہ سے باقاعدہ طور پر مسلح مداخلت کی انہوں نے اپیل کی ہے اقوام متحدہ سے۔ انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ کو چاہیے کہ اب یہ جو ظلم و ستم کی انتہا ہو گئی ہے وہاں پر، اس کو روکنے کا واحد حل ہے کہ اقوام متحدہ باقاعدہ مسلح طور پر وہاں پر انٹروین کرے اور اس ظلم و ستم کو روکے، ورنہ بہت دیر ہو جائے گی۔ دوسری طرف اسرائیل، امریکہ اور ایران کے درمیان جو کشیدگی ہے، اس کے حوالے سے بھی بڑی اہم قسم کی خبریں ہیں۔ ابھی اسرائیل کے جو میڈیا ہے اس نے ایک رپورٹ جاری کی ہے جس میں خاص طور پر ایران کے جو سپریم لیڈر ہے آیت اللہ سید علی خامنائی، ان کے جو مشیر ہیں، ان کے جو نمائندے ہیں، ان کی جانب سے قم میں اور دیگر مقامات پر جو مراجع اعظام ہے ان کے ساتھ اہم ترین ملاقاتوں کی ایک خبر دی ہے۔ یہ اسرائیلی میڈیا دے رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ آیت اللہ مکرم شیرازی ہیں، نوری حمدانی ہے، جعفر سبحانی ہے، ان کے ساتھ آیت اللہ سید علی خامنائی کے نمائندے نے باقاعدہ طور پر اہم ترین ملاقاتیں کی ہے، اور ان ملاقاتوں میں آیت اللہ سید علی خامنائی کی جانب سے ان شخصیات کے ساتھ ایران اسرائیل جنگ کے بارے میں مشاورت کی گئی ہے، اور آنے والے جنگ کے حوالے سے اسرائیل کی جو ایمبیشنز ہیں اس کے حوالے سے انہوں نے باقاعدہ اہم ملاقاتیں کی ہے اور اہم فیصلے کیے گئے ہیں۔ مشاورت میں لامع اہم فیصلے بھی ان کے کچھ چیزوں میں ان کا کانسنٹ چاہیے ہوتا ہے، وہ کانسنٹ لی گئی ہے، جو کہ اب آگے کوئی جنگ ہوتی ہے ان درمیان، جو کہ ایمیننٹ ہے، جنگ ہونا ہے، اور جنگ ہوگی تو یہ جو علماء کرام ہیں، یہ جو بڑے مراجع اعظام ہیں، ان کے جو فیصلے، ان کی جو مشاورت، ان کے جو کانسنٹ ہے، اس کا بہت بڑا کردار ہوگا ایران جو آگے جو اسرائیل کے خلاف جو کارروائیاں کرے گا۔ اس کے ساتھ ایران کے جو مسلح افواج ہے انہوں نے بھی ایک بار پھر کہا کہ ہم ہر طرح کے سیناریوز کے لیے تیار ہیں، اسرائیل کے خلاف ہم بھرپور تیاریاں کر رہے ہیں اور پہلے سے کہیں زیادہ تیاریاں کر رہے ہیں، اور آنے والے کسی بھی حملے کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ خاتم الانبیاء بریگیڈ، جس کا جو 12 روزہ جنگ کے اندر بھی بہت بڑا کردار تھا، ان کے کمانڈر نے کہا کہ مسلح افواج پوری طرح تیار ہیں، دشمن کی کسی بھی نقل و حرکت پر کڑی نظر رکھی جا رہی ہے، اور تھوڑی سی بھی اگر کوئی کوشش کی جاتی ہے اسرائیل کی جانب سے، امریکہ کی جانب سے، کیونکہ ابھی ایک اطلاع یہ ملی ہے کہ امریکہ نے اپنے ایک جاسوس، ایٹمی جاسوس طیارہ جو ہے WC-135R کانسٹنٹ فونکس کے نام سے یہ جو طیارہ ہے، اس کو قطر کے العدید بیس پر تعینات کیا گیا ہے۔ طیارے کو ماحول میں جو تابکار اثرات ہے اس کا پتہ لگانے اور ممکنہ جوہری سرگرمیوں کی نگرانی کے لیے اس کو وہاں پر تعینات کیا جائے۔ العدید کا جو بیس ہے وہ بیس ہے جس کے اوپر ایران نے حتمی ضرب لگائی تھی، جس کے بعد امریکہ نے یک طرفہ طور پر یہ جنگ بندی کی تھی ایران کے حملے کے بعد۔ یہ وہ بیس ہے جس میں ان کے جو تمام سیٹلائٹ جو کمیونیکیشن نظام ہے ایران نے اس کو تباہ کر دیا تھا امریکہ کا، اور یہ سینڈ کام کہلاتا ہے امریکہ کا۔ امریکہ سے باہر سب سے بڑا
جو امریکی بیس ہے جو کہ سینٹ کوم کہلاتا ہے، اور وہاں پر ایران کی جانب سے حملہ کرنا بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ ایران نے اس کے اوپر حملہ بھی کر دیا اور امریکہ کے تمام جو سیٹلائٹ نظام ہے اس کو بھی وہاں پر تباہ کر دیا تھا۔ اس تمام تر سناریو کے اوپر ہماری نظریں ہیں، جو بھی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آتی رہے گی انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس نہیں، اللہ حافظ۔